अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग माय डियर ब्रदर एंड सिस्टर्स। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अच्छा दोस्तों, आज का जो लेसन नंबर है 41 वो आज अपलोड नहीं हो सकेगा। कल मैं असल में आज बच्चों के साथ ज़रा कहीं शॉपिंग पे जाना था। आपको पता है कि इनके स्कूल्स में छुट्टियां नेक्स्ट वीक ख़त्म हो रही हैं और इन्होंने अपनी स्कूल की कुछ चीज़ें लेनी थी, तो इसलिए सारा दिन आज उधर ही गुजर गया। शाम को मतलब कि मैं लेट आया हूँ, ठीक है, इसलिए आज लेसन नंबर 41 अपलोड नहीं हो सकेगा। यहाँ पे मैं उन अपने तमाम बहन भाइयों को बताना चाहता हूँ कि जो बहन भाई जर्मन लैंग्वेज सीखना चाहते हैं, ठीक है, जिनको मतलब जो इरादा रखते हैं जर्मन लैंग्वेज सीखने का, आ आइंस आस वाई या बे आइंस का, ठीक है, तो मैं उनको ये कहना चाहता हूँ कि आप हमारे चैनल के ऊपर, ये जो हमारा चैनल है जिसके ऊपर आप जर्मन सीख रहे हैं, सबसे आसान मेथड से हम जर्मन लेके आ रहे हैं, ठीक है। और इसके हमने और आपके लिए एक नया प्रोग्राम हमने शुरू किया है, एक बहुत आसान प्रोग्राम हमने शुरू किया है और उसका हमने नाम रखा है 100 डेज़ प्रोग्राम। समझा रही बात आपको? और उसकी हमने एक अलहदा से प्लेलिस्ट बनाई है, ठीक है। उस प्ले लिस्ट का मतलब ये है कि ठीक है, आप क्योंकि शुरू में आपकी ये बहुत बड़ी कंप्लेन थी। अब शुक्र आप इस बात की, आपका कभी मैसेज नहीं आया, ठीक है, कि आपको एक लेसन जो है वो तरतीब के साथ नहीं मिलते। अब आपको तमाम लेसन्स, तमाम जो सबक हैं, जो डेली लेक्चर्स जो हैं, वो आपको एक सीक्वेंस के साथ, एक तरतीब के साथ जो है वो मिल रहे हैं, ठीक है। और 40 लेसन जिस तरह मैंने आपको बताया है हमने अपलोड कर दिए हैं। हम आ आइंस से लेके बे आइंस तक ये मुकम्मल जो लैंग्वेज कोर्स है ये हम अपलोड करने जा रहे हैं, ठीक है। उसमें तमाम चीज़ें, ठीक है, जो चीज़ें मतलब कि आपको एग्ज़ाम के लिए चाहिए, आपको आइंस के लिए चाहिए, मेरा मतलब है आइंस मेरी मुराद है जैसे तमाम जो मॉड्यूल्स हैं, आपको पता ही है कि आपके बे आइंस में तमाम मॉड्यूल्स का टेस्ट होता है, जैसे ह्यूरन का टेस्ट होता है, आपका लेजन, स्प्रेशन, श्राइबन, ठीक है। उन तमाम चीज़ों को हम जो है इसमें जो है वो डील करें ताकि आप इन चारों में अच्छा परफॉर्म कर सकें। और आप जिस तरह आजकल जानते हैं कि हम आजकल नेबनज़ार्ट्स पढ़ रहे हैं। समझा रही बात आपको? कल हमने ज़ाइट देम नेबनज़ार्ट्स के ऊपर बात की थी, आपको याद होगा, क्या ख्याल है? और उसके मतलब के कहने का मकसद ये है कि जो आपके जो ब्रीफ है उसमें जो नेबनज़ार्ट्स है वो आपकी कितनी हेल्प करते हैं खत लिखने में। समझा रही बात आपको? तो इसलिए आपको वो तमाम लेसन्स आपको मिल रहे हैं और ठीक है, इंशाल्लाह मेरी पूरी उम्मीद है, आई विल ट्राई, मुझे उम्मीद है कि ट्राई माई बेस्ट इंशाल्लाह कि कल जो लेसन नंबर 41 जो वो अपलोड कर दिया जाए, ठीक है। इसके अलावा मुझे मालूम है कि जर्मन लैंग्वेज इतनी आसान नहीं है, समटाइम इसकी कुछ चीज़ें बड़ी कॉम्प्लिकेटेड हैं, मुश्किल समझी जाती हैं। आप अपने सवाल को कमेंट में भी रखें, हम कमेंट भी, हमारी टीम कमेंट पढ़ती है, ठीक है, और फिर हमें बताते हैं कि जी आप ये सवाल उसमें स्टूडेंट्स को मुश्किल आ रही है, तो आर्टिकल, चाहे वो आर्टिकल्स हैं, सेंटेंस मेकिंग है, प्रेपोजिशंस हैं, या कोई भी चीज़ है, तो आप प्लीज़ उस चीज़ को ज़रूर सामने रखें एंड वी विल ट्राई आवर बेस्ट टू रिप्लाई यू बैक एज सुन एज पॉसिबल इंशाल्लाह, ठीक है। ओके, तो अब जिस तरह मैंने, आप जानते हैं कि हमारे इंशाल्लाह नेबनज़ार्ट्स जो हैं वो मुकम्मल हो जाएंगे चंद दिनों में, 2-4 दिन में, ठीक है। फिर उसके बाद हमारे आकोज़ाटिव, जिस तरह कि आपको जान रहे हैं, जो 40 लेसन तक हम अभी आकोज़ाटिव को लेकर चल रहे हैं आगे ना। इसके बाद आकोज़ाटिव के प्रेपोजिशंस इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे, वो 6-7 ही हैं, वो जो ज़्यादा नहीं हैं, जो कि ठीक है। उसके आकोज़ाटिव प्रेपोजिशंस के बाद फिर हम डाटिव के शुरू कर देंगे इंशाल्लाह, ठीक है। और उसके बाद आपका क्या नाम है, फिर गैनिटिव केस रह जाएगा, ठीक है। 2 केस हमारे मुकम्मल होने के, नॉमिनेटिव हमारा मुकम्मल हो चुका है, यू नो दैट, ठीक है। आकोज़ाटिव हमारा केस चल रहा है और वो भी इंशाल्लाह विद इन अ फ्यू डेज, जिस तरह मैंने कहा कि कुछ दिनों में नेबनज़ार्ट्स हमारे मुकम्मल हो जाएंगे। उसके बाद 6 या 7 आपके आकोज़ाटिव के प्रेपोजिशंस हैं जो हम पढ़ेंगे, दैन हमारा आकोज़ाटिव केस भी मुकम्मल हो जाएगा। और उसके बाद फिर इंशाल्लाह हम मूव करेंगे डाटिव केस की तरफ, ठीक है। और डाटिव केस इज़ क्वाइट कॉम्प्लिकेटेड, थोड़ा सा मुश्किल है, थोड़ा सा, लेकिन हम आपके लिए पूरी कोशिश करेंगे कि आपको आसान तरीके से, आसान मेथड के साथ जो है वो समझाया जाए, ठीक है। जिस तरह मैंने बताया, क्योंकि विद द ग्रेस ऑफ अल्लाह हमारा एक लंबा एक्सपीरियंस है। हमने यहाँ जर्मनी में काफ़ी सालों से, जर्मनी में भी मैं जर्मन लैंग्वेज सिखा रहा हूँ स्टूडेंट्स को, और इससे और हमारा रिज़ल्ट अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा है, ठीक है। ओके, और हम उन तमाम स्टूडेंट्स को पढ़ाते हैं, ठीक है। और इस चैनल के ऊपर भी हम जो लेसन्स हैं इस अपलोड करने की कोशिश करते हैं कि हर वो बंदा, मैं जब भी मैं लेसन करता हूँ मैं इस बात को ज़रूर मेंशन करता हूँ कि हर वो बंदा, ठीक है, जो जिसको लगता है कि जो पढ़ा लिखा नहीं है या वो कम पढ़ा लिखा है, ठीक है। मैं तो कहता हूँ हमने ऐसे स्टूडेंट्स को जर्मन सिखा दिया, आप बिलीव करेंगे, जो कहते हैं उनके अल्फाज हैं, वो ये कहते थे हमने कभी मुंह का स्कूल नहीं देखा, हमने कभी स्कूल जाके नहीं देखा, तो हमने है जर्मन ज़बान सीख लिया और वो बहुत अच्छे माशाल्लाह फ्लुएंटली बोल रहे हैं, सीख रहे हैं। समझा रही बात आपको? तो ठीक है, तो बाकी ये है
کہ باقی صحیح ہے. باقی مجھے اس چیز کا ایڈوانٹیج تھا پاکستان میں، چونکہ میں گورنمنٹ اسکول میں ایز اے انگلش ٹیچر میں جاب کرتا تھا. انگلش اسکول میں نے کافی لمبا عرصہ جو ہے وہ میں نے ایز اے انگلش ٹیچر کام کیا ہے. مجھے انگلش لینگویج پڑھانے کا بہت مطلب کہ ایکسپیرینس تھا. ٹھیک ہے، اسکول میں پڑھانے کا، جیسے کہ اگر میں کہوں تو 9ویں 10ویں کلاس میں انگلش پڑھاتا تھا. اس کے علاوہ ایڈیشنل پیریڈ جو میری 11ویں 12ویں کلاس میں انگلش کے ہوا کرتے تھے. پرائیویٹلی میں بی اے کی جو لٹریچر ہے اس کی انگلش پڑھایا کرتا تھا. تو بہرحال ایک ایج اس چیز کا مجھے بیسک فائدہ تو الحمدللہ تھا. ٹھیک ہے، کہ مجھے آلریڈی انگلش کو پڑھانے کا ایکسپیرینس تھا. ٹھیک ہے، اور جو بندہ آلریڈی اچھی، یہاں پہ میں یہ بات بھی کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ لوگوں کی انگلش لینگویج اچھی ہے، آپ کو گرامر کی اچھی انڈرسٹینڈنگ ہے، تو دین آپ کے لیے جرمن لینگویج کو سیکھنا اتنا مشکل نہیں ہوگا. سمجھا رہی بات آپ کو؟ ٹھیک ہے، کیونکہ اس میں جو گرامر کے جو رولز ہیں وہ تقریباً انگلش کے ساتھ ملتے جلتے ہیں. تو دین آئی ہوپ کہ دین اف یو آر ایجوکیٹڈ اسٹوڈنٹ، اگر آپ کی انگلش کے اوپر اچھی کمانڈ ہے، اچھی انڈرسٹینڈنگ ہے، تو دین آئی پرومس یو کہ آپ ود دا گریس آف اللہ بہت اچھی اور جلدی لینگویج سیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اور میں ہمیشہ آپ کو موٹیویشن دیتا ہوں، کیونکہ دیکھیں میں نے خود آ کے یہاں پہ جرمن زبان سیکھی ہے. مجھے یہاں پہ 8-10 سال ہوئے ہیں. میں جب میں خود شروع میں آیا تھا، مجھے خود بڑی مشکل لینگویج لگ رہی تھی، بہت مشکل مجھے لگ رہی تھی مجھے. تو ٹھیک ہے، تو ظاہری بات ہے پھر میں نے پہلے بے اینڈس کیا، نیشنلٹی کے لیے مجھے بے اینڈس چاہیے تھا، وہ کیا. پھر اس کے بعد پھر چونکہ میں نے کہا تھا کہ چلیں اس کو مزید سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. پڑھانے کی کوالٹی تو جو کہتے ہیں کہ جو قدرتی جو کوالٹی تھی وہ پہلے تھی. ٹھیک ہے، لیکن پھر میں نے یہاں پہ اللہ کا شکر پڑھانا شروع کیا. اور میں یہاں پہ اکثر بات کہتا ہوں، یقین کریں گلوبل زمین، آپ اس بات پہ آپ انکار نہیں کر سکیں گے کہ جتنا میں نے پڑھا کے سیکھا ہے، یقین کریں اتنا میں نے پڑھ کے نہیں سیکھا، اتنا میں نے ایز اے اسٹوڈنٹ نہیں سیکھا. ٹھیک ہے، جتنا میں نے ٹیچنگ کی، جب انسان پڑھاتا ہے نا. ٹھیک ہے، میں یہاں پہ آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں، جب ہم اسکول میں جاتے تھے نا، پاکستان کی بات کروں انگلش پڑھانے کے لیے، تو وہ ہمیں ورک شاپ میں یہ بتاتے تھے کہ جب آپ نے کوئی بھی لیکچر دینا ہے، ٹھیک ہے، آپ کوشش کریں پہلے اس کو تیار کر کے جائیں. ایک گال لگا اگر وہ آپ کو آلریڈی پہلے آتا بھی ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے. آپ کو پھر بھی اچھا ٹیچر وہ ہوتا ہے، اچھا پروفیسر وہ ہوتا ہے جو آلریڈی اس کو اگر وہ اپنا سبق تیار کر کے کلاس میں جاتا ہے. ایک اچھا ٹیچر وہ ہوتا ہے جو اپنا اسکول کا سبق جو اس نے ٹیچر کو اسٹوڈنٹس کو پڑھانا ہے. صحیح ہے، تو یہ میری عادت بنی ہوئی تھی. یقین کر جب ابھی تک یاد ہے، کافی پرانی بات اب ہو چکی ہے. ٹھیک ہے، کہ جب بھی وہ سمریز ہوتی تھی، مائی مدر، ابو بن ادم، ٹھیک ہے، اب تو مجھے کہیں بھول گئی ہیں کافی سمریز جو لیسن وغیرہ ہوتے تھے. ایک لیسن ہوتا تھا حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جس میں ان کی بہادری کا تب بتایا گیا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مجھے ابھی تک یاد ہے وہ چیپٹر. ٹھیک ہے، کہ حضرت خالد بن ولید کا جسم کا ایک ایسا حصہ بھی نہیں تھا جس میں زخم کا نشان نہ ہو. یہ اس چیپٹر کے اوپر لکھا ہوا ہے بلکہ. ٹھیک ہے، لیکن ہے تو جس میں، اور آپ اتنی شجاعت اور بہادری سے لڑا کرتے تھے. یہ مجھے چیپٹر سارا یاد ہے، حضرت خالد بن ولید کے بارے میں پورا چیپٹر لکھا ہوا ہے اس میں. ٹھیک ہے، تو ٹھیک ہے، یعنی کہ لکھا ہوا ایک بھی نشان نہیں ہے جسم کے اوپر جہاں زخم کا نشان نہ ہو حضرت خالد بن ولید کے. ٹھیک ہے، بہرحال وہ چلیں، یہ اس میں بات آئی. ٹھیک ہے، تو میرے بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ مجھے ٹھیک ہے انگلش لینگویج کا ایک تجربہ تھا. ٹھیک ہے، اور اس سے میں نے فائدہ اٹھایا کیا، اللہ تعالیٰ ہی انسان کو ایک ڈائریکشن دیتا ہے اور وہی دکھاتا ہے. تو دین پھر آئی ٹرائیڈ مائی بیسٹ. ٹھیک ہے، اور اب یہاں کے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا اپنا اسکول ہے، ہم اپنا مطلب کہ اسٹوڈنٹس کو یہاں پہ پڑھاتے ہیں اور وہ سیکھتے ہیں. پچھلے دنوں بھی ہمارے ایک اسٹوڈنٹ کا رزلٹ آیا ہے. ٹھیک ہے، ٹیلک کا رزلٹ آیا ہے. جو اسٹوڈنٹس جانتے ہیں کہ ٹیلک کا ایگزام ایک مشکل ایگزام ہے، اتنا آسان نہیں ہے. ٹیلک ایک مشکل ایگزام ہے نا، تو اس کا بہت اچھا رزلٹ آیا ہے اور وہ بہت اچھے نمبر سے پاس ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، اوکے. تو گوئٹے جو ٹیسٹ ہو، DTZ کا ہو، ہم جس طرح میں نے کہا ہم تمام موڈیولس کی تیاری کرواتے ہیں. اوکے، اور خاص طور پہ اگر آپ اسپیشلی بے اینڈس کے ٹیسٹ کی ایگزام کی بات کریں نا، اس میں زیادہ تر اسٹوڈنٹس کو مشکل ہوتی ہے. جو اسٹوڈنٹ فیل ہوتے ہیں وہ یا تو لیزن میں فیل ہوتے ہیں یا شرائبن میں فیل ہوتے ہیں، ان دونوں میں فیل ہو جاتے ہیں. باقی جو بندہ 4-5 سال سے جرمنی میں رہ رہا ہے نا بھائی جان، وہ اتنی جرمن بات کر لیتا ہے کہ جو شپریشن کا ٹیسٹ ہے نا، وہ آئنفاق بندہ پاس کر جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو آج جا کے جو بھی مشکل ہوتی ہے اس کو صرف اور صرف گرامر میں ہوتی ہے. تو ہم جو چیزیں بھی سکھاتے ہیں اسٹوڈنٹس کو، وہ گرامر ہی سکھاتے ہیں صرف. باقی چیزیں تو ان کو آلریڈی پہلے سے آ رہی ہوتی ہیں، وہ پہلے سے سیکھے ہوئے ہوتے ہیں. صحیح ہے، تو ہم ان کو تھوڑا سا بس گرامر کی پٹری پہ چڑھا دیتے ہیں، دین پھر اس کے بعد وہ اپنی تمام چیزیں خود ہی مینیج کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے، بریف بھی ان کو لکھنا آ جاتا ہے ان کے. ٹھیک ہے، لیزن فرسٹ ایڈ بھی ان کو ہو جاتی ہے. پھر کیا خیال ہے؟ ٹھیک ہے، تو صحیح ہے. پھر انشاءاللہ
کل ہم یہ کریں گے کہ آج کے لیے پھر ذرا معذرت اس وجہ سے کہ آج کا لیسن 41واں اپلوڈ نہیں ہو سکا. کل انشاءاللہ آئی ٹرائی مائی بیسٹ کہ ٹائملی جو ہے وہ لیسن اپلوڈ کر دیجیے تاکہ آپ اس کو واچ کر سکیں. تھینک یو ویری مچ فار مور اپ کمنگ امپورٹنٹ لیسنس اینڈ ویڈیوز. ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب. آلویز بی ہیپی اینڈ ہیو اے نائس ٹائم ڈیئر brothers and sisters.